तरावी की सरकार को पढ़ना सुनना रोजाना हमसे हम कुरान पाक सुनने से फिर सुस्ती में आ जाते हैं कि हमारी तरावी हो गई। अली साहब से पूछा भाई कहाँ पर यार हमने वहाँ मुकम्मल कर ली थी 6 दिन में मुकम्मल हो गई 6 में 12 साल मुकम्मल हो गई मगर 20 रकात तरावी रोजाना में पढ़नी किसी भी हाल में माफ नहीं है। अगर उज्र आ रहा है इसी कोई बात तो अलग बात है और उज्र है ही नहीं नमाज में अगर बैठ खड़े के नहीं पढ़ सकते तो बैठ के नमाज पढ़ लें। अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करें अपने बच्चों को जरूर पढ़ाएं दीन भी पढ़ाएं दुनिया भी पढ़ाएं। आने वाला वक्त जो आ रहा है बड़ा खतरनाक वक्त आ रहा है उसी का बेटा कामयाब होगा जिसके बेटे के हाथ में कलम होगा। अगर हमारा भाई हमारा बेटा हमारा दोस्त हमारा बाप पढ़ा नहीं है कहीं भी कामयाब नहीं हो सकता। अपने बच्चों को हर हाल में पढ़ाओ आधी रोटी खाओ बच्चों को पढ़ाओ। अरे आज लोग कहते हैं आज नारा देते हैं हमारे और आपके नबी ने तो 1450 साल पहले कहा था इल्म सीखना फर्ज है चाहे तो मिलकर चीन जाना पड़े। पढ़ाओ अपने बेटे को। अगर बाप ने अपने बेटे को पढ़ाया अच्छी तरबियत की उसकी जिंदगी सुधर गई बाप ने अपने बाप होने का हक अदा कर दिया। बड़े भाई ने छोटे भाई को पढ़ाया लिखाया अच्छी तरबियत की अच्छे से जिंदगी जीने का सलीका सिखा दिया समझ लीजिए कि उसने अपने बड़े भाई होने का हक अदा कर दिया। मेरे भाइयों हम पिछली तारीखें देखें अपने सलाफ की सहाबा किराम की जिंदगी जब हम पढ़े हमने कुछ नहीं किया है। सहाबा किराम ने 3 दिन 4 6 दिन फाका करके इस्लाम की खिदमत किया है इस्लाम की खिदमत किया है। जंग खंदक के मौके पर आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम जंग खोज रहे थे। एक चट्टान बड़ी सी आ गई सहाबा से तोड़ी ना जा गई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में गए या रसूलल्लाह बड़ी चट्टान टूटी नहीं तोड़े नहीं टूटी थी तोड़े नहीं टूटती है। अल्लाह के रसूल गए हाथ ऊपर किया उस पे मारने के लिए क्या देखा कि शिकम मुबारक पे पत्थर बंधे हुए। हम और आप तो अच्छा खाते हैं पीते अल्लाह का शुक्र है। मेरे भाई इस्लाम आज दुनिया का पूरी दुनिया का जायजा ले लें। जिस कौम ने दुनिया में बोलना बंद कर दिया है उसी कौम को लोगों ने तबाह बर्बाद कर दिया है। जिस कौम ने अपने किरदार को अपने औकार को गंगा गहरा समझ लिया है दुनिया ने उसी कौम को रोक दिया है। और ये तारीख नहीं है आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्के की धरती पर इस्लाम फैलाया तो लोग उसके दुश्मन बन गए थे। आप जानते हैं अबू जहल ने यमन के बादशाह हबीब यमनी को खत लिखा था कि आप मक्के में आ जाएं आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा नया दीन लेकर के आए हैं और आपके बहुत एहसान मक्के में आप आएंगे तो लोग कलमा नहीं पढ़ेंगे। यमन का बादशाह हबीब यमनी आया था और आने के बाद अबू जहल के दरबार में गया था। अबू जहल ने सारी बातें समझा दी थी। क्या समझाया था पता है क्या समझाया था? अबू जहल कहता हबीब यमनी से आप यमन के बादशाह हैं मगर मोहम्मद ऐसे जो उनको देखता है उन्हीं का हो जाता है उनकी जो बात सुनता है उन्हीं का हो जाता है कंधा पकड़ के जाए इस्लाम में आ जाता है। सारी बातें हबीब यमनी ने सुन ली। वो बादशाह था अक्लमंद होशियार दानिश्वर था। उसने कहा तेरी बातें तो मैंने सुन ली है और जरा मोहम्मद की तो सुनने में कैसे है कैसे क्या सुना है। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में खबर गई कि आप चले हबीब यमनी आपसे मुलाकात करना चाहता। बड़ा सा मजमा लगा है भाई बादशाह को जाए तो मजमा जोड़ से भी लग जाता है। बड़ा सा मजमा लगा है बड़े बड़े दीन के दुश्मन जमा है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर सिद्दीक को साथ में लिया पहुंच गए। जब नबी गए नहीं थे तो बहुत लोग बोलते थे। जब नबी वहां पे तशरीफ फरमा हुए सारे लोगों की बोलती बंद हो गई कोई बोलता नहीं किसी की आवाज नहीं निकली। प्यारे नबी थोड़ी देर खामोश रहे। बादशाह यमन का है हबीब यमन नजर बोलता नहीं
آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے حبیب بنی بتا تو نے کس لیے مجھے بلایا ہے؟ کس لیے بلایا ہے؟ تب بادشاہ نے کہا میں نے سنا ہے کہ آپ نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں، نیا دین لے کر کے آئے ہیں اور لوگوں کو اپنے دین میں راغب کرتے ہیں، اپنا دین سکھاتے ہیں۔ تو مجھے ارشاد فرمایا واقعی میں اللہ کا نبی ہوں، سبحان اللہ، میں اللہ کا نبی ہوں۔ تو حبیب امنی ہوشیار تھا، اس نے کہا جو نبی ہوتا ہے وہ معجزے والا بھی ہوتا ہے، سبحان اللہ، معجزے والا بھی ہوتا ہے۔ جب یہ کہا تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا او حبیب امنی بول تو کیا دیکھنا چاہتا ہے؟ تب حبیب امنی نے کہا تھا یہ جو چاند نکلا ہے اگر اس کے 2 ٹکڑے ہو جائیں تو میں مان لوں گا کہ آپ اللہ کے نبی ہیں۔ جب اتنا کہا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی کا اشارہ فرمایا، چاند 2 ٹکڑے ہو گیا۔ جب چاند 2 ٹکڑے ہو گیا حبیب امنی دیکھ کر کے دنگ رہ گیا، جتنے دین کے دشمن تھے سارے دیکھ کر کے دنگ رہ گئے۔ ابو جہل نے جانتے تب کیا کہا تھا؟ معاذ اللہ محمد کا جادو تو آسمان پہ بھی چل گیا۔ اس نے معاذ اللہ کہیے معاذ اللہ، اس نے کہا کہ محمد کا جادو تو آسمان پہ چل گیا۔ اب حبیب امنی خاموش ہے۔ پیارے آقا نے ارشاد فرمایا اے حبیب امنی بول تیری اور کون سی بات ہے؟ تو حبیب امنی کچھ بول نہیں رہا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے حبیب امنی تیرے دل کے اندر جو بات ہے میں بتا دوں تو خود ہی بیان کرے گا، میں بتا دوں تو خود ہی بیان کرے گا۔ حبیب امنی نے کہا آپ ہی بتا دیں۔ کہا تیرے یہاں ایک لڑکی ہے جو پیروں سے لولی ہے چل نہیں سکتی، آنکھوں سے اندھی ہے دیکھ نہیں سکتی، زبان سے گونگی ہے بول نہیں سکتی، تو چاہتا ہے کہ وہ ٹھیک ہو جائے؟ کہا میں نے اس کو ٹھیک کر دیا۔ اتنا کہنا تھا تو حبیب امنی اپنے ملک چلا جاتا ہے اور سوچنے لگتا ہے کہ وہاں مدینے میں بیٹھ کر کے جو یمن کے حالات جانتا ہو وہ واقعی اللہ کا رسول ہی ہو سکتا ہے۔ جب رات میں اپنے گھر پہنچتا حبیب امنی دروازے پہ کنجی کھٹکھٹائی، اندر سے وہی لڑکی جو چل نہیں سکتی تھی، جو بول نہیں سکتی تھی، جو دیکھ نہیں سکتی تھی، دروازہ کھولنے کے لیے آتی ہے، باپ کو دیکھ کر کے پڑھتی ہے، دروازہ کھولتی ہے، جب باپ کو دیکھتی ہے تو پڑھتی ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اتنا کہنا تھا حبیب امنی تنگ ہو جاتا ہے۔ کہا بیٹی تو کیسے ٹھیک ہو گئی؟ یہ کلمہ تجھے کیسے مل گیا؟ کہا ابو جان جب آپ مدینے گئے تھے میں رات میں اپنے بستر سے لیٹی تھی، میں نے کیا دیکھا ایک نورانی چہرے والے آئے ہیں، جب وہ کمرے کے اندر آئے ہیں کمرہ معطر ہو گیا، بڑی اچھی اچھی لڑکیاں تھی، بڑے خوبصورت تھے، ان کے آنے سے جو ہے میرا کمرہ نور والا ہو گیا۔ آج فرماتے ہیں سمجھتے گا نہیں بڑھتا ہے بڑا نور کا، صدقہ لے لے نور کا، آیا ہے بڑا نور کا، اور یا رسول اللہ میں بتا تو منشا بندے کی آیا نور کا، نور دن دنیا تیرا جلال صدقہ نور کا۔ جب آپ مدینے گئے تھے میں رات میں سو رہی تھی، کیا دیکھا نورانی چہرے والے آئے ہیں، ان کی چمک اتنی تھی کہ پورے کمرے کے اندر روشنی ہو گئی، اور نورانی چہرے والے آنے کے بعد نورانی چہرے والے جب آنے کے بعد کہا بیٹی تیرے باپ کو میں جو ہے وہاں مدینے میں کمرہ پڑھا رہا ہوں تو یہاں کلمہ پڑھ کر کے مسلمان ہو جا۔ تو میں نے کلمہ پڑھ لیا ہے تو اللہ نے مجھے شفا عطا فرما دیا۔ محترم آپ جانتے دین کے دشمن کل بھی تھے آج بھی ہیں، صبح قیامت تک رہیں گے، مگر دین نہ کل مٹا تھا نہ آج مٹا ہے نہ صبح قیامت تک مٹے گا۔ جو دین کے پیچھے پڑتے ہیں وہ سب ختم ہو جائیں گے، دین ہمارا پھیلتا ہوا نظر آئے گا، کیونکہ یہ قرآن مجید جو ہے یہ اللہ کا کلام ہے، اس کو کوئی مٹا نہیں سکتا ہے۔ اور آج یہ تاریخ ہے، آج سے لے کر کے صبح قیامت تک قرآن پاک کا ایک لفظ بھی نہیں مٹے گا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون، قرآن کو میں نے نازل کیا ہے، میں ہی اس کی حفاظت فرماؤں گا۔ تو جو قرآن کی حفاظت فرمائے گا تو جو ہم قرآن کو مانتے ہیں اللہ ہمارے لیے حفاظت فرمائے گا۔ ارشاد فرماتا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں شک اور شبہ کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے۔ مسلمانوں نہ گھبراؤ، خدا کی شان باقی ہے، ابھی اسلام زندہ ہے، ابھی قرآن باقی ہے، اللہ کی ستابہ قدم شان ہے، یہ انسان ہی انسان کو انسان ہے، یہ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے۔ یہ الگ بات ہے خاموش کھڑے رہتے ہیں، پھر بھی جو لوگ پڑے ہیں وہ پڑے رہتے ہیں۔ ایسے دینوں سے ملتا ہے ہمارا شجاع
جن کے قدموں میں کئی تاج پڑے ہوتے ہیں. جسم پانے ہے سجانے کی ضرورت کیا ہے, جسم دنیا کو دکھانے کی ضرورت کیا ہے. ایسے اعمال کرے روح سے خوشبو آئے, عبر قبروں میں لگانے کی ضرورت کیا ہے. پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تعالیٰ ہم سب کی عمروں میں بے پناہ برکتیں عطا فرمائے. بولنے کے دوران اگر کوئی غلطی ہو گئی مولا اپنے حبیب کے صدقے میں معاف فرمائے. استغفر اللہ ربی الحمد للہ. ہو جائیے, صلاۃ و سلام پڑھ لیجیے.